190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला जो आज सुनाया जाना था 11 बजे वो अब मौखर कर दिया गया है और 190 बिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला मौखर कर दिया गया है। अब ये फैसला 17 जनवरी को सुनाया जाएगा। तो एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना अडयाला जेल से रवाना हो गए हैं और अब ये फैसला आज 11 बजे नहीं सुनाया जाएगा, अब ये फैसला सुनाया जाएगा 17 जनवरी को। तो एक बार फिर से इस केस का फैसला जो कि सुनाया जाना था मौखर कर दिया गया है। 18 दिसंबर को फैसला महफूज हुआ था, 23 दिसंबर को सुनाया जाना था और एक बार फिर ये डेट दी गई थी। अब तीसरी बार ये फैसला मौखर किया गया है। फर्रुख एजाज हमारे साथ है, उनसे जानते हैं। फर्रुख, बताइएगा, कुछ वजूहात सामने आई, एक बार फिर मौखर हुआ है? जी बिल्कुल, 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला आज सुनाया जाना था। जज एहतसाब अदालत नासिर जावेद राना फैसला सुनाने के लिए एहतसाब अदालत अडयाला जेल भी पहुंचे और जज का ये कहना था कि 6 तारीख को जब ये फैसला मौखर किया गया था वो ट्रेनिंग पर थे, ताहम आज फैसला जो है वो तैयार है, साइन भी हो चुके हैं। ताहम ना तो बानी पीटीआई कमरा अदालत में मौजूद हैं, ना ही बुशरा बीबी आई हैं, ना ही उनके वकला यहाँ पर मौजूद हैं। जज नासिर जावेद राना का ये कहना था कि 2 मरतबा बानी पीटीआई को भी बुलाया गया लेकिन वो फिर भी अदालत में पेश नहीं हुए। ताहम अदालत का ये कहना था कि 1-2 रोज़ मजीद देख लेते हैं। अदालत ने अब फिर एक मरतबा फैसला मौखर करते हुए 17 जनवरी तक समाअत मुलतवी की है। अब 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला 17 जनवरी को सुनाया जाएगा। जी अच्छा, इससे पहले भी फैसले की डेट आई, मौखर हुई, वो डेट्स क्या थी फर्रुख? जी बिल्कुल, 18 दिसंबर को इस केस का फैसला महफूज हुआ था और अदालत ने 23 दिसंबर को फैसला सुनाने का कहा था, जिसके बाद इसको मौखर करके 6 जनवरी किया गया। 6 जनवरी के बाद मौखर करके इसको 13 जनवरी किया गया। अब 13 जनवरी को जो है एक मरतबा फिर इसको बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के अदम मौजूदगी के बायस मौखर किया गया है और अब 17 जनवरी को 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला सुनाया जाएगा। यानी कि अभी आप ये कह रहे हैं कि ये बुशरा बीबी की अदम मौजूदगी के बायस ये फैसला मौखर किया गया है, ऐसा ही है? जी बिल्कुल, जज साहब की जाने से जो वजह बताई गई है वो यही बताई गई है कि ना तो बानी पीटीआई कमरा अदालत में मौजूद हैं और ना ही बुशरा बीबी कमरा अदालत में मौजूद हैं, क्योंकि गुज़श्ता समाअत पे जो फैसला मौखर किया गया था वो एक तो अदालती ट्रेनिंग थी और इसके साथ ही साथ छुट्टियां भी चल रही थी अदालती, तो उसकी वजह से मौखर किया गया था। ताहम लेकिन जज साहब का ये कहना था कि आज फैसला जो है वो लिख चुके हैं, लेकिन चूंकि दोनों मुल्ज़िमान जो हैं वो अदालत में मौजूद नहीं है और ना ही उनके वकला मौजूद हैं, लिहाजा 2-3 दिन का मज़ीद फर्रुख, इसके अंदर ये चीज़ है कि अब जाहिर है कि वो इस वक्त हुकूमत की बल्कि रियासत की क़ैद में हैं, तो इस वक्त उनको पेश करना किसकी जिम्मेदारी थी? या वो अपनी विल से नहीं पेश हुए या वो ऐसा कर सकते हैं? जी बिल्कुल, ऐसा हो सकता है और अदम मौजूदगी में भी फैसला सुनाया जा सकता था। ताहम जज साहब ने इससे गुरेज किया है कि उन्होंने उनकी अदम मौजूदगी में फैसला नहीं सुनाया है। अगर पोशा खाना 1 का जो फैसला था उसको भी देखा जाए तो उसमें भी बानी पीटीआई जो है वो अपनी 342 की स्टेटमेंट लेने के लिए अपने कमरे में गए थे लेकिन उसके बाद वापस नहीं आए थे, जिसके बाद उनकी अदम मौजूदगी में ही जज बशीर जो कि उस वक्त एहतसाब अदालत के जज थे उन्होंने उनकी अदम मौजूदगी में फैसला सुनाया था। ताहम जज नासिर जावेद राना ने ये कहा है कि दोनों मुल्ज़िमान चूंकि अदालत में मौजूद नहीं है, ना ही उनके वकला हैं, तो लिहाजा 2-3 दिन मजीद देख लेते हैं। तो उन्होंने अब 17 जनवरी की तारीख तो 17 को हिदायत क्या दी है 17 के लिए कि मौजूदगी को यकीनी बनाया जाए? जी मौका देने का यही मतलब होता है कि मुल्ज़िमान जो है वो मौजूद हों। अगर वो ना भी मौजूद हुए तो अदालत पर कोई बाइंडिंग नहीं है कि वो फैसला नहीं सुना सकती, अदालत उनकी अदम मौजूदगी में भी फैसला सुना सकती है। ताहम ये फैसला जो है वो अब 17 तारीख को एहतसाब अदालत के जज करेंगे कि क्या उन्होंने अदम मौजूदगी में फैसला सुनाना है या हो सकता है कि बानी पीटीआई और बुशरा बीबी अदालत में पेश हो जाए। और टोटल आपने इससे पहले बताया था 100 समातें हुई और 35 गवाह इसमें पेश हुए, थोड़ा सा हमें ये डिटेल भी बता दीजिएगा। जी बिल्कुल, तकरीबन 1 साल से ज़ायद ये रेफरेंस चला है। 1 दिसंबर 2023 को ये रेफरेंस फाइल हुआ था और 18 दिसंबर 2024 को ये कंक्लूड हुआ और फैसला महफूज हुआ, जिसके बाद अदालत ने फैसला सुनाने के लिए 23 दिसंबर की तारीख मुकर्रर की थी, जिसके बाद मौखर होती रही समातें और आज जो है फिर वो 17 जनवरी तक के लिए मौखर कर दिया गया। इस केस को 100 से ज़ायद समातें हुई थी इस केस की और 35 से ज़ायद गवाहान के बयान रिकॉर्ड हुए और उन पर जिरा भी हुई। चलें जी, बेसिकली ये नेशनल क्राइम एजेंसी है यूके की, जिसकी सेटलमेंट हुई थी एक प्रॉपर्टी टाइकून के साथ और उसके बाद फिर ये रकम जो है वो पाकिस्तान आनी थी। दिसंबर 2019 का ये केस था और उसके बाद फिर ये है कि ये नेशनल क्राइम एजेंसी की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये लार्जेस्ट सेटलमेंट थी ये जो की गई थी। और उसके बाद फिर आप ये देखिएगा कि ये फिर रकम कैसे पाकिस्तान आई, क्या हुआ 190 मिलियन पाउंड्स का, फिर उसके बारे में खासी खामोशी इख्तियार की गई।
بعد میں اس حوالے سے آپ یہ دیکھیے کہ ڈیٹیل سامنے آئی کہ اس کے اوپر جی رقم وہ استعمال ہوئی القادر ٹرسٹ میں، پھر اس کے بعد کس طریقے سے اس کو یوز کیا گیا، پھر کابینہ کس طرح اس معاملے میں انوالو ہوئی، بانی کا اس میں کیا کردار رہا، تو وہاں سے یہ معاملہ شروع ہوا تھا اور اس کے اوپر کافی سوال اٹھ رہے تھے۔ اب یہ ہے کہ اس معاملے کی انویسٹیگیشنز ہوئیں، انویسٹیگیشنز کے بعد ڈیٹیلز جو ہیں وہ ساری سامنے آ چکی ہیں، اور اب یہ ہے کہ فیصلے کی باری ہے۔ تو فیصلہ جب آئے گا تو پھر پتہ چلے گا کہ اس کے اندر کیا کچھ کہا گیا ہے، لیکن جو لوگ اس کنیکٹڈ ہیں اس فیصلے سے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے اور اس کے اندر سزا ہونا یقینی ہے۔ جو دوسرے جو یعنی کہ پارٹی کے اپنے ہمدرد ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ ایک ظاہر ہے کہ یہ کیس ایسا ہے کہ جو سیاسی کارروائی ہے اور اس کے اندر انتقامی کارروائی ہو رہی ہے، اور لیٹس سی کہ what happens then۔ لیکن یہ دیکھیں کہ جیسے کہ فاروق بھی ہمیں بتا رہے تھے، عدالتی کارروائی میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ ملزمان کی عدم موجودگی میں بھی فیصلہ سنا دیا جاتا ہے، لیکن ایک موقع جو انہوں نے کہا دیا گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ملزمان کو پیش کیا جائے۔ اچھا، اب ذرا آپ کو تھوڑا سا جیسے کہ اشفاق بھی بتا رہے تھے ڈیٹیل، تو جو بانی پی ٹی آئی بشرا بی بی کے خلاف یہ 190 ملین پاؤنڈ کا ریفرنس ہے، یہ ہمارے نمائندے بھی بتا رہے تھے 1 سال اس کی سماعت ہوئی ہے اور جیل ٹرائل کا یہ 1 سال مکمل ہوا ہے۔ نیب نے 13 نومبر 2023 کو 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں بانی پی ٹی آئی کی گرفتاری ڈالی تھی۔ نیب نے 17 دن تک بانی پی ٹی آئی سے اڈیالہ جیل میں اس کی تفتیش کی اور 1 دسمبر 2023 کو نیب نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس احتساب عدالت میں پھر دائر کیا۔ 100 سے زائد یہاں پر سماعتیں ہوئیں۔ نیب کی جانب سے 59 گواہان کی فہرست پیش کی گئی اور ریفرنس میں کل 35 گواہان کے بیانات قلم بند کیے گئے اور پھر جرا ہوئی۔ ریفرنس میں سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان، سابق وزیر اعلیٰ کے پی پرویز خٹک گواہوں میں شامل تھے۔ عدالت نے زلفی بخاری، فرحت شہزادی، مرزا شہزاد اکبر، ضیاء المصطفیٰ، نسیم سمیت 6 ملزمان کیس میں اشتہاری قرار دیے گئے اور ان کی جائیدادیں اور بینک اکاؤنٹ منجمد کرنے کا حکم بھی دیا گیا۔ تھوڑا سا میں فاروق اعجاز ہمیں جوائن کر کے تھوڑا سا بیک گراؤنڈ اور پھر مزید بتائیں گے جی، اور پھر اس کے اندر ڈیٹیلز دیں گے۔ فاروق بتائیے گا ذرا اس کیس کا بیک گراؤنڈ بتائیے گا، جو سیٹلمنٹ این سی اے کی جانب سے کی گئی تھی، اس کے بعد پیسہ کس طریقے سے پاکستان آنا تھا، اس پیسے کا صرف کیا تھا؟ 50 ارب روپے کی رقم بنتی ہے اس وقت کے مطابق، 190 بلین پاؤنڈز کا یہ معاملہ ہے۔ رابطہ منقطع ہو گیا۔ اچھا جی، یہ بیسکلی انویسٹیگیشن ہوئی تھی نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو یعنی کہ نیب کی جانب سے، اور پھر یہ ہے کہ بیسکلی اس کو کہا جاتا ہے القادر ٹرسٹ کیس، 190 ملین پاؤنڈز کا کیس، اور اس کے اندر آپ یہ دیکھیے گا کہ جس طریقے سے ہم نے بتایا تھا کہ ایک پراپرٹی ٹائکون کی سیٹلمنٹ ہوئی تھی نیشنل کرائم ایجنسی سے، اور پھر اس کے بعد یہ تحریک انصاف کا دور تھا، اور پھر اس کے اندر کہا گیا تھا کہ یہ ایسٹ جو ہیں وہ حکومت پاکستان کو منتقل کیے جائیں گے، اور پھر اس کے بعد یہ ہے کہ یہ ایک سول میٹر تھا جس کو کیا گیا تھا وہاں پر این سی اے میں۔ فاروق آ چکے ہیں جی، فاروق ذرا ہمیں بتائیے گا اس کیس کی ڈیٹیل اور بیک گراؤنڈ۔ بالکل، یہ 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس جو برطانیہ سے رقم منتقل ہوئی تھی پاکستان میں، اس حوالے سے یہ ریفرنس نیب کی جانب سے دائر کیا گیا تھا، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ بانی پی ٹی آئی نے اس رقم کو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ایڈجسٹ کرانے کے بدلے میں بینیفٹس اٹھائے ہیں، جس میں القادر ٹرسٹ کی زمین حاصل کی گئی، اس کے ساتھ ہی ساتھ بنی گالہ میں زمین حاصل کی گئی۔ تو یہ تمام الزامات جو ہیں وہ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے حوالے سے عائد کیے گئے تھے۔ تقریباً 1 سال تک یہ ریفرنس چلا ہے، اور اس کے بعد 18 دسمبر کو یہ فیصلہ محفوظ ہوا تھا، جس کے بعد 23 دسمبر کی تاریخ مقرر کی گئی تھی عدالت کی جانب سے فیصلہ سنانے کے حوالے سے، تاہم 23 دسمبر کو یہ فیصلہ مؤخر کیا گیا۔ 6 جنوری کی تاریخ مقرر کی گئی، 6 جنوری کو دوبارہ سے جو ہے وہ اس کیس کو مؤخر کیا گیا اور 13 جنوری کی تاریخ مقرر کی گئی۔ آج 13 جنوری کو جب یہ سماعت ہوئی اڈیالہ جیل میں، تو احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا عدالتی عملے کے ہمراہ عدالت میں پہنچے، تو عدالت میں ویٹ کیا گیا۔ بانی پی ٹی آئی کو کال بھی کیا گیا عدالت جیل عملے کے ذریعے، لیکن بانی پی ٹی آئی کمرہ عدالت میں نہیں آئے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ بشرا بی بی بھی آج عدالت میں نہیں پہنچی، بشرا بی بی اور بانی پی ٹی آئی کے وکلا بھی آج عدالت میں نہیں پہنچے۔ عدالت نے 2-2.5 گھنٹے ویٹ کرنے کے بعد دوبارہ جب سماعت کا آغاز کیا، تو اس وقت بھی بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کمرہ عدالت میں موجود نہیں تھے۔ جج ناصر جاوید رانا کا یہ کہنا تھا کہ 6 جنوری کو جب یہ سماعت مؤخر کی گئی تھی تو اس وقت عدالتی چھٹیاں اور اس کے ساتھ ساتھ عدالتی ٹریننگ بھی چل رہی تھی، جس کے باعث انہوں نے یہ سماعت یعنی فاروق کال اپ نوٹس تھے لیکن نہیں پہنچے، تو بشرا بی بی نہیں پہنچی، لیکن جو بانی پی ٹی آئی ان کو پہنچانے کی ذمہ داری کس کی تھی؟ جی بالکل، ان کو لانا جو ہے وہ اس وقت وہ اڈیالہ جیل کی کسٹڈی میں ہیں، اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کی اڈیالہ جیل کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ان کو لے کر آئیں، لیکن وہ بھی زبردستی۔ آپ ساتھ ہی رہیے۔